بسم الله الرحمن الرحيم. حديث شريف اسمه شامو حضور عليه الصلاة والسلام فرمو يوس انسان كنسون دل جوڑا تمس پرچ قسم جنت وجه حضور عليه الصلاة والسلام المعراج کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے گئی منصف نراز کا نبی تاجدار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم واپس تشریف ال واپس تشریف ایدیش فرمان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اے عائشہ من آل سے یہ میت کرے سب عطا ہا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھا عرض کریں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میری تاب کیا اس کا محلت نبی تاجدار سے فرمان اے عائشہ نے ارگا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ دون دون یون پنیز باب صحبس نیش ال پنیز باب صحبس نی آئی حل صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نیش حل صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان اے عائشہ آز کت کرم سے تشریف سنے انتوئی سے اچانک انت تشریف آل عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان یا رسول اے ابا جان حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماؤ اے عائشہ آل سے یہ میں افتکرے سے بعطا نسود بیم پنیز باب صحبس نی مشور ہے یہ میں باب صاحب وین دیوان حضور علیہ الصلوۃ والسلام صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ فرمان اے عائشہ نیرگاہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ون یم کت سے تو رب تعالی درمیان راز جی کت چگم سے تمام مضمنتا اک کتھا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ آئی دون دون یل دون دون آئی حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمان اے عائشہ من کیا مانگے سے جس میں افتکار میں باتا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیوان یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یم کت توی تو رب تعالیٰ درمیان جی کم سے تمام مضمن تو اکت یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمان اے عائشہ یم آس راز جی کت یم آس نوانی مگر میں سے سید واد کرم اے عائشہ والقریب بوز رب تعالیٰ فرماؤ یم انسان کنسون دل جوڑ تمس پر جنت واجب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیوارا خوش ال خوش گئی آئی دون دون ال دون دون آئی بنیز باب صحبس نے صدیقہ اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان اے عائشہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرماؤ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیوان ابا جان حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماؤ یس انسان کا سن دل جوڑ جس پر چکسن جنت واجب ہر صدیقہ اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے ودنی یا مائی لے ودنی یون دامن گوتر ہر عائشہ چھ عرض کرن ابا جان کیج ودن یہ خوشنز کا کھوز تو یہ کیج ودن صدیقہ اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان اے عائشہ سمجھے ایک نہیں کر اگر کا انسان کنسن دل پڑائی جس پر چکسن جہنم واجب تو یہ وچو گل آخر انسان کنسن دل چھڑاون جس پر چکسن جہنم واجب اللہ تبارک و تعالیٰ دین سائر میں سے حسن سلوک کا توفیق سائر میں سے محبت کا توفیق وما علینا الا البلاغ المبین.